Bismillahirrahmanirrahim. This is Dr. Ghufran Babar, Kids Health Corner کے ساتھ حاضر ہوں، اور آج انشاءاللہ ہم جس ٹاپک پہ بات کریں گے وہ ہے کاف اینڈ کولڈ۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ایز پیرنٹ اور ایز اینی لرنر، کاف جو ہے وہ بہت کامن سمٹم ہے، اور خصوصاً بچوں کو یہ اکثر لاحق ہوتا ہے۔ کاف عموماً کامن کولڈ یعنی کامن جو نزلہ زکام ہے اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوتی ہے، اور یہی نزلہ زکام جو ہے بچوں کا رنی نوز یعنی ناک بہہ سکتی ہے، کبھی کبھی کھانسی کے ساتھ گلے میں درد ہو سکتا ہے، ہلکی فیور ہو سکتی ہے، تھکاوٹ یا جسم میں ٹائرڈنس ہو سکتی ہے، اور بچے جو ہیں وہ ان ویل یعنی یوزول سیلف نہیں ہوتے۔ کامن کاز جو ہے وہ اس کا وائرسز ہیں، اور وائرسز جو کامن وائرسز ہیں ان میں ہے رائنو وائرس، جو کہ ہمارے سانس کے اپر والے حصے میں انفیکشن کاز کرتا ہے۔ اس کے علاوہ انفلوئنزا جو فلو کرتا ہے، پیرا انفلوئنزا وائرس بھی ایک وائرس ہے جو کہ کھانسی اور زکام کاز کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اڈینو وائرس جو ہماری آنکھ میں سوزش یعنی کنجنکٹیوائٹس اور کھانسی اور زکام کر سکتا ہے، اور اس کے علاوہ ادر وائرسز ہیں، اور ان کی بے انتہا قسم کی قسمیں ہیں، یعنی ان کے ایک فیملی کے اندر کئی ممبرز ہوتے ہیں، اور ایک اگر وائرس سے آپ کو انفیکشن ہو جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کو اس سیزن میں دوبارہ کاف اینڈ کولڈ نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کو اسی کے کسی اور سیرو ٹائپ سے یا کسی اور ممبرز فیملی سے کاف اور کولڈ ہو سکتی ہے۔ اور عموماً جو یہ وائرسز ہیں ہم ایکوائر کرتے ہیں، حاصل کرتے ہیں، ہمارے جسم میں داخل ہوتے ہیں آفٹر کمنگ ان کانٹیکٹ ود ادر پیپل۔ جب ہم دوسرے لوگوں سے ملتے جلتے ہیں، بچے ہاتھ ملاتے ہیں، دوسرے لوگ ہمارے ارد گرد کھانستے ہیں، یا ان کے سیکریشنز یعنی زکام ہے تو بچوں نے ناک صاف کیا تو اگر میز کے اوپر ہاتھ رکھا تو وہاں پہ وہ جراثیم موجود رہیں گے، کوئی اور وہاں پہ ہاتھ رکھے گا۔ یہ بچے اگر ڈے کیئر میں جاتے ہیں، پری اسکول، کنڈر گارڈن، تو وہاں پہ جو ٹوائز ہوتے ہیں جن سے وہ کھیل رہے ہوتے ہیں وہ سب بچے شیئر کرتے ہیں، اور جب وہ شیئر کرتے ہیں تو ایک دوسرے کے جو سیکریشنز ہیں ان کے ہاتھ پہ لگتے ہیں، اور اگر وہی سیکریشنز اپنا ناک کے قریب لے کے جائیں تو وہ یا کوئی چیز وہ کھانس رہے ہیں وہاں پہ سانس لیں تو وہ وائرسز ان کی باڈی کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ کاف کا جو سمٹم ہے اگر کامن کولڈ ہے تو یہ ایک مائلڈ سمٹم ہوتا ہے، اور مطلب عموماً بچوں کو یہ وائرس کھانسی اور مائلڈ فیور، کبھی کبھی تھوڑا بہت کھانسنے کی وجہ سے گلے میں بھی درد ہو سکتا ہے، اور ٹائرڈنس کاز یعنی تھکاوٹ کاز کرتا ہے۔ اور عموماً یہ وائرس جو ہے ہمارے جسم کے ناک کے اندر کے سیلز جو ہیں اور تھروٹ کے جو سیلز ہیں ان کے اندر داخل ہوتا ہے، وہاں پہ یہ ڈیوائیڈ کرتے ہیں، بڑھتے ہیں، اور وہاں پہ یہ جسم کا جو امیون سسٹم ہے اس سے ان کی فائٹ ہوتی ہے، جسم کے امیون سیلز وہاں پہ آتے ہیں، اور وہی امیون سیلز جو ہیں وہ ہم بلڈ ویسلز کی ڈائلیٹیشن کرتے ہیں بائی ریلیزنگ نیورو ٹرانسمیٹرز یا کیمیکل میڈیٹرز۔ تو وہ کیمیکل میڈیٹرز ان میں انٹرلیوکنز ہیں، بریڈیکائننز ہیں، بریڈیکائنن ہیں، تو وہ جو ہے بلڈ ویسلز کی ڈائلیشن کریں گے، جس کی وجہ سے اس میں سے پانی جو ہے وہ باڈی کے فلوئڈ جو ہے وہ اخراج ہوگا، جس کی وجہ سے ناک جو ہے وہ بہنے لگ جاتی ہے۔ اور شروع میں اگر آپ نے نوٹس کیا ہو تو ناک جو ہے واٹری سیکریشن پانی کی طرح ہوتا ہے، آہستہ آہستہ جوں اور انفلیمیٹوری سیلز آتے ہیں تو یہ رنگ ان کا کبھی پیلا ہو جاتا ہے، اور کبھی کبھی نیزل سیکریشنز جو ہے وہ گرینش کلر کے ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر ہمارے جو انفلیمیٹوری سیلز ہیں وہ آتے ہیں، اور وہ ان کی وجہ سے اس سیکریشن کا رنگ جو ہے تبدیل ہو جاتا ہے۔ اور یہ ضروری نہیں کہ اگر رنگ پانی نما سے یلو یا گرین ہو گیا تو یہ سیریس بیکٹیریل انفیکشن ہے، اٹ کوڈ اسٹل بی اے کولڈ۔
عموماً 2 سے 3 دن میں ان کے پیک سمٹمز ہوتے ہیں جس میں فیور ہوتی ہے، آہستہ آہستہ فیور ڈسپیئر ہو جاتی ہے اور پھر ان کو رنی نوز یعنی وہ زکام سا رہتا ہے جو کہ عموماً 10 دن سے 2 ہفتے تک رہتا ہے۔ بڑے بچوں میں جو ٹین ایجرز ہیں ان میں 1 ہفتے تک رہ سکتا ہے۔ جو بچے جن کی قوت مدافعت کم ہوں ان کو لانگر ڈیوریشن کے لیے بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے کامن ہے پریزنٹیشن جو کامن کولڈ کی ہوتی ہے جسم کے اندر۔ اب جو کھانسی ہے اس کا اب سوال یہ ہے کہ مداوع کیسے کیا جائے، اس کو ٹریٹ کیسے کیا جائے۔ ایوری ون پیرنٹس جو ہیں ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے بچوں کی جو کاف ہے وہ ٹریٹ ہو سکے۔ سو ہاؤ آر یو گونا ٹریٹ دا کافس؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کاف کو کیسے ٹریٹ کرنا ہے۔ اس میں بھی پھر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بچے کی عمر کتنی ہے۔ ہر النس جتنا چھوٹا بچہ ہوگا تو اس کو اتنا ہی زیادہ اثر ہوگا۔ لیس دین 2 months جو ہے وہ بڑی گریو جو ہے ایج ہوتی ہے۔ اس میں اگر بچوں کو فیور ہے تو اس میں سیریس بیکٹیریل انفیکشن کو رول آؤٹ کرنا ضروری ہے۔ جو ڈیولپ کنٹریز ہیں وہاں پہ اسکریننگ ٹیسٹ ہیں RSV اور فلو کے لیے جو کہ ہیلپ کرتے ہیں ڈائگنوزز میں، اور اگر RSV اور فلو ٹیسٹ پازیٹیو ہیں تو چانس یہی ہے کہ یہ ایک وائرل انفیکشن ہے اور سیریس بیکٹیریل انفیکشن نہیں ہے۔ اور 3 مہینے یا اس سے بڑے بچے جو ہیں پھر ان کے کاف لیس سیریس ہوتی ہے اگر اس کو اندر ہلکا بخار ہو۔ انڈر 3 months اگر بخار ہے اور کاف ہے تو اس کو انویسٹیگیٹ کرنا ضروری ہے۔ کامن کاز جو چھوٹے بچوں میں فیور لیس دین 3 months ہے، کوئی بھی اسپیسیفک ٹریٹمنٹ نہیں ہے، اور کامن چیزیں جو کہ مارکیٹ میں دستیاب ہیں وہ ہے ان کے نوز میں سے سیکریشنز کو سک آؤٹ کیا جائے، اور وہ جو ہے نیزل فریڈا ہوتا ہے، چھوٹے بلبز اویلیبل ہوتے ہیں جو کہ سافٹ ربر کے بنے ہوتے ہیں جن کو آپ پریس کریں اور بچوں کے نوز میں ڈالیں تو اور ریلیز کریں تو ان کے ناک کے اندر جو سیکریشنز ہیں وہ نکل آتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی جو بریدنگ ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے۔ اور یہی ٹریٹمنٹ آپ 1 سال کے بچوں تک کر سکتے ہیں کہ ان کی نیزل پیتھ وے جو ہے اس کو کلیئر رکھیں تاکہ اس کے اندر جو ہے ان کو سانس لینے میں تکلیف نہ ہو۔ اور اسپیشلی جب بچوں کو آپ فیڈ کر رہے ہیں انڈر 1 year اور ایون ینگر، تو دے آر آبلیگیٹ نوز بریدرز، تو وہ جو ہے سانس نوز سے لیتے ہیں۔ اگر ان کا نوز جو ہے کلاگڈ ہے یا اس کے اندر سیکریشنز ہیں، ان کے اندر جو زکام کا جو سیکریشن وہ موجود ہے تو وہ سانس نہیں لے سکیں گے، اور جب وہ سانس نہیں لے سکیں گے تو پھر جو ہے وہ فیڈ بھی صحیح طرح نہیں لے سکیں گے اور ان کو سانس میں دقت ہوگی۔ تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ بیفور یو فیڈ، جب بھی بچے کو آپ مائیں جو ہے نرس کر رہی ہیں، بریسٹ فیڈنگ کر رہی ہیں یا ان کو باٹل فیڈ کر رہی ہیں، تو یہ میک شیور کریں کہ ان کا نوز جو ہے، نیزل پیسج جو ہے وہ کلیئر ہے، اس کے سیکریشنز جو ہیں وہ کلین کیے ہیں، اور بلب سرنج جو ہے وہ ملتا ہے جو کہ سافٹ ربر کا ہوتا ہے جو کہ نوز کے اندر ڈال کے اس کے سیکریشنز پل آؤٹ کیے کر جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈیولپ کنٹریز میں مکینیکل وہ ڈیوائسز موجود ہیں جو کہ مشین سے چلتی ہیں، چھوٹی چھوٹی فریڈا کہتے ہیں اس کو، نوز کے اندر ڈالیں تو ایک موٹر لگی ہوتی ہے جس کے ایک چھوٹی سی سکشن مشین آپ کہہ لیں جو کہ ان کے سیکریشنز کو سک آؤٹ کر لیتے ہیں تاکہ وہ سانس لے سکیں۔ اس کے علاوہ پلاسٹک کا بھی ایک چیز ملتی ہے جو پاکستان میں بھی دستیاب ہوگی، جو کہ عموماً جو نوزائیدہ بچے ہیں ان کے سیکریشنز کو سک آؤٹ کرنے کے لیے ڈاکٹرز آرڈر کرتے ہیں، اور وہ اس میں یہ کہ ایک گلاس فلاسک ہوتا ہے اور اس کے ایک سائڈ پہ ایک ٹیوب ہوتی ہے، دوسری سائڈ پہ دوسری ٹیوب ہوتی ہے، اور اس ٹیوب جو ایک سائڈ پہ ہوتی ہے اس کے ساتھ ایک نوزلز ہوتی ہے جو کہ بچے کے ناک میں ڈالتے ہیں، اور پیرنٹ یا ڈاکٹر سک آؤٹ کرتا ہے، پل کرتا ہے دوسری ٹیوب کو، جس سے سیکریشنز جو ہیں اس گلاس فلاسک کے اندر جمع ہو جاتے ہیں۔ یہ لے مینز سکشن مشین ہے جو کہ لائف سیونگ ہے، لیکن گھر کے اندر اگر آپ کو پاکستان میں موٹرائزڈ چھوٹی سی سکشن مشین جس کو نیزل فریڈا کہتے ہیں وہ مل جائے، دیٹ از آئیڈیل، تو اس میں ایک بٹن دبائیں گے اور دوسری ٹیوب جو ہے بچے کے ناک میں ڈالیں گے اور وہ پریس کریں تو وہ اس کو سک آؤٹ کرے گا، نیچے فلاسک میں جمع ہوگا جو کہ آپ ڈسپوز آف اور کلین کر سکتے ہیں۔
چھوٹا سا یہ عمل ہے جو کہ بہت ساری لائفز جو بچا سکتا ہے. اسی طرح بچے جو ہاسپٹلائز ہوتے ہیں ان کے اندر بھی سکشن کرنی بہت ضروری ہے. اور ہم نے دیکھا کہ بچے سیریس حالت میں آتے ہیں، جب ہم ان کے سیکریشنز کو نکالتے ہیں تو وہ سانس اچھی طرح لینے لگ جاتے ہیں، ان کی فیڈ بہتر ہو جاتی ہے، کیونکہ اگر وہ فیڈ نہیں کریں گے تو وہ ڈی ہائیڈریٹڈ ہو جائیں گے اور ان کے جسم میں سے پانی کی کمی ہو سکتی ہے. تو یہ جو ہے سمپل منوور ان کی کاف کو امپروو کر سکتا ہے، کیونکہ یہی کاف کے سیکریشنز جو ناک سے بہہ رہے ہیں جب وہ بیک آف دا تھروٹ پہ ہٹ کرتے ہیں تو ان کو کاف ریفلیکس کو اسٹیمولیٹ کرتے ہیں، جس سے بچے جو ہیں وہ کھانسنے لگ جاتے ہیں. اور اسی کھانسنے کی وجہ سے ان کے گلے میں بھی درد ہو سکتی ہے. اگر یہی سیکریشنز بچے سوالو کر جائیں تو وہ پیٹ میں جا کے اریٹیشن کرتے ہیں، ان کو ساتھ وامٹنگ شروع ہو سکتی ہے، اور اگر فردر ڈاؤن جائیں تو ان کو لوز ٹولز بھی ہو سکتے ہیں. تو اس طرح یہ وائرل سنڈروم جو ہے بچوں کا، اس میں کھانسی، کبھی کبھی سانس میں تکلیف، ہلکا بخار، وامٹنگ، ڈائریا، بڑے بچوں کو سور تھروٹ ہو سکتا ہے. تو یہ وائرل سنڈروم پورا کا پورا پیکج جو ہے یہ وائرسز جو ہیں بچوں کو کر سکتے ہیں. تو انڈر 1 ایئر نیزل سکشننگ جو ہے وہ بیسٹ ٹریٹمنٹ ہے. اس کے علاوہ کول مسٹ، اگر مسٹ ہیومیڈیفائر ہے اس کے اندر ٹھنڈی بھاپ ہو، کول مسٹ اس کو کہتے ہیں، اس سے بھی ان کے سیکریشنز جو ہیں وہ نرم پڑتے ہیں اور جس سے وہ نکل سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر واٹر ڈراپس ہوں یا سیلین ڈراپس اوور دا کاؤنٹر ملیں، وہ بچوں کے ناک میں ڈالیں تو ان کی جو نوز کے جو سیکریشنز ہیں وہ سافٹ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جب آپ بلب سرنج یوز کریں یا سکشن کیتھیٹر یوز کریں یا نیزل فریڈا جو اسمال سکشن مشین ہے وہ اچھی طرح کام کر سکے گی اور ان کے سیکریشنز جو ہیں وہ سک آؤٹ ہو جاتے ہیں. تو آج کے اگر اس ویڈیو میں آپ نے ایک چیز لرن کی ہے کہ انڈر 1 ایئر آف ایج سکشن آف نیزل سیکریشنز، یعنی جو ان کے نوز کا جو ناک بہنے والی چیزیں جو ان کو سک آؤٹ کرنے سے ان کے سمٹمز پروفاؤنڈلی بہت زیادہ امپروو ہو سکتے ہیں. آفٹر 1 ایئر، 1 سال کے بعد آپ کاف کو انڈر 6 ایئرس تک اوور دا کاؤنٹر میڈیکیشنز جس طرح کاف کی سرپس موجود ہیں، مختلف برانڈز ہیں، وہ امریکن اکیڈمی آف پیڈیاٹرکس اور یورپین ہیلتھ NIH ڈو ناٹ ریکمینڈڈ، کیونکہ ان کے اندر 3-4 دوائیاں مکس کی ہوتی ہیں. فینائل ایفرین ہو سکتی ہے، ڈیکسٹرومیتھورفین ہو سکتا ہے، کبھی کبھی اسیٹامائنوفین یعنی ٹائلینول ہو سکتا ہے. اور بچوں کو عموماً وہ کھانسی اتنی آسان وہ سے بہتر نہیں ہوتی، تو وہ بچوں کو ملٹیپل ڈوزز شارٹ انٹرولز کے بعد پیرنٹس، کیونکہ ان کے لیے یہ انوائنگ بات ہوتی ہے، ان کو پیرنٹس کو تنگ کرتی ہے کہ بچہ جو ہے وہ کھانس رہا ہے، اور وہ پریشان بھی ہوتے ہیں کہ ہمارے بچے کی کھانسی جو ہے وہ بہتر نہیں ہو رہی. تو وہ ملٹیپل ڈوزز دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ کمبینیشن آف ڈوزز، اس کو ایڈیٹیو افیکٹ یعنی اوپر تلے ڈوز دینے سے ان کو سائیڈ افیکٹس ہو سکتے ہیں. اور کامنسٹ سائیڈ افیکٹ ان کاف سیرپس کا وہ بچوں کو ریسپیٹوری ڈپریشن، یعنی ان کا سانس کا جو سینٹر برین کے اندر ہے وہ ڈپریس ہو سکتا ہے، ان کا سانس لینا دشوار ہو سکتا ہے، اور بعض اوقات یہ زیادہ سلیپی ہو سکتے ہیں، اور ڈیورنگ سلیپ ان کی ہلاکت بھی واقع ہو سکتی ہے. تو جو ایویڈنس بیسڈ میڈیسن ہے جو کہ ریسرچ سے ظاہر ہوتا ہے، انڈر ایج 6 ایئرز کاف اور کولڈ کے جو لیکوڈز اوور دا کاؤنٹر ملتے ہیں ان کو بچوں کو نہ دیا جائے. سو یہ سیکنڈ بات جو آج کے ویڈیو میں آپ اگر اپنے پلو سے باندھ لیں، یہ سیکھ لیں، وہ یہی ہے کہ چھوٹے بچوں کو انڈر 6 ایئرز کو جو ریسرچ ہوئی ہے اسے یہی ثابت ہوتا ہے کہ یہ کاف اینڈ کولڈ میڈیکیشنز کوئی فائدہ نہیں دیتے. انہوں نے رینڈمائزڈ کنٹرول ٹرائل کیے ہیں، جس کے اندر انہوں نے ایک ریسرچ کے اندر 3 گروپس تھے. ایک بچے کے گروپ کو انہوں نے کوئی میڈیسن نہیں دی، دوسرے گروپ کے بچوں میں انہوں نے کاف اینڈ کولڈ کی میڈیسن دی اوور دا کاؤنٹر، اور تھرڈ بچوں کو انہوں نے ہنی دیا، اور ان سب بچوں کی ایج اوور 1 ایئر تھی. تو انہوں نے دیکھا جن بچوں کو کاف اینڈ کولڈ کی میڈیکیشنز دیں ان کی ڈیوریشن آف ایلنس اور جن کو کچھ نہیں دیا گیا برابر تھی، میننگ کہ یہ میڈیکیشنز دے ڈونٹ ورک. جبکہ دوسری طرف وہ بچے جن کو ہنی یعنی شہد دیا، اور ریممبر کہ انڈر 1 ایئر 1 سال سے کم عمر کے بچوں کو ہنی ریکمینڈڈ نہیں ہے.
کیونکہ یہ ان کے اندر ایک انفیکشن باچلزم کاز کرتا ہے جس کے اندر باڈی کی پیرالیسس یا جسم کے اعضاء کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں. آفٹر 1 year ہنی آپ 1 چمچ 2 ounce پانی میں یا جوس میں مکس کر کے بچے کو ایوری 4 hours دے سکتے ہیں. تو جس طرح طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی ہنی کی امپورٹنس یعنی شہد کی امپورٹنس جا بجا جو ہے اس کا ذکر ملتا ہے. اب یہ سائنس نے بھی پروو کر دیا ہے کہ نیچرل ہنی جو ہے وہ آپ کے کاف سمٹمز کو کولڈ سمٹمز کو ان کی ڈیوریشن کم کرتے ہیں بائی اے فیو ڈیز. ادروائز کوئی بھی میڈیکیشن کامن کولڈ کے لیے انڈر 6 years ریکمینڈ نہیں کی جاتی. ان بٹوین ایج 6 to 12 years یو ہیو ٹو بی اگین ویری کاشیس. بہت احتیاط کریں اور یہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے کہ اگر آپ کوئی کاف اینڈ کولڈ کی میڈیسن یوز بھی کر رہے ہیں تو اس میں آپ چیک کریں کہ ایک چیز شامل ہو. مطلب یہ ہے کہ بعض اوقات آپ ان کے اندر جو انگریڈینٹس ہیں وہ چیک کریں تو اس میں اینٹا ہسٹامین بھی ڈالا ہوگا انہوں نے کاف سپریسن بھی ڈالا ہوگا اور اس میں اسیٹامینوفین. سو عموماً فینائل ایفرین ڈالا ہوگا, اس میں ڈیکسٹرومیتھورفین ڈالا ہوگا جو کہ کاف سپریسنٹ ہے, اور ایسیٹامینوفین جو کہ ٹائلینول ہے. تو بچے کو بخار نہیں ہے اور آپ مفت میں اس کو ایک دوائی دے رہے ہیں اور باقی 2 دوائیاں بھی فضول میں اس کو ملیں گی. تو ایسی اگر آپ کو کوئی اوور دا کاؤنٹر میڈیسن ملے جس کے اندر صرف ایک انگریڈینٹ ہو ڈیکسٹرومیتھورفین جو کہ کاف سپریسنٹ ہے, اس کے علاوہ کوڈین کنٹیننگ کمپاؤنڈز جو ہیں امریکن اکیڈمی آف پیڈیاٹرکس وہ ریکمینڈ نہیں کرتا. تو یہ بات آپ سمجھ لیں کہ 6 to 12 years میں بھی آپ کو بہت کیئرفلی اوور دا کاؤنٹر میڈیکیشنز دینی ہیں. اور اس گروپ کے اندر بھی اگر آپ ہنی 1 tablespoon ایک بڑی چمچ 2 سے 3 ounce لیوک وارم واٹر یعنی ہلکا سا گرم پانی ہو یا جوس ہو اس کے اندر مکس کر کے ایوری 4 hours دیں تو اس کا بینیفٹ جو ہے اوور دا کاؤنٹر میڈیکیشن سے زیادہ ہوگا. سو یہ تیسری بات آپ نے جو ہے وہ لرن کی ہے اس ویڈیو کے اندر کہ اس ایج گروپ کے اندر بھی آپ نے بہت ہی کیئرفل ہونا ہے. جو 12 years to 18 اور ابو ہے تو اس میں آپ اوور دا کاؤنٹر کاف میڈیسنز یوز کر سکتے ہیں. دے مے شارٹن دا ڈیوریشن آف ایلنس اور دے مے ناٹ. اور ایک کامن انگلش سیئنگ ہے کہ بھئی اگر آپ کامن کولڈ ہے if you treat or you don't treat usually the duration of illness is 1 week. ایک ہفتے کے لگ بھگ جو ہے یہ سمٹمز امپروو ہو جاتے ہیں. اور پین یا فیور ہو اس کو ریلیو کرنے کے لیے آپ اسیٹامینوفین اور ٹائلینول یا آئبوپروفین جو کہ بازار میں ایڈویل یا بروفن کے نام سے آتی ہے وہ آپ ایکینس یا فیور کو امپروو کرنے کے لیے یوز ہو سکتے ہیں. ایک اہم بات جو ہے وہ ہائیڈریشن سٹیٹس ہے. ینگر دا چائلڈ دا مور سیریس کہ بچہ جو ہے وہ ڈی ہائیڈریشن کا یا جسم میں پانی کا شکار پانی کی کمی کا شکار ہو سکتا ہے. سو انڈر 1 year آپ میک شیور کہ بچوں کو آپ نے یا تو فیڈ دی, ناک صاف کیا اس کا, یا پھر آپ نے اس کو پیڈیا لائٹ دیا. اسی طرح انڈر ایج 6 years بھی اسی طرح پیڈیا لائٹ, گیٹوریڈ, الیکٹرولائٹ کنٹیننگ فلوئڈز جو ہیں آپ ان کو دیں. اور جو بڑے بچے ہیں ان کا بھی یہی ہے. عموماً آپ یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی جب بچے بیمار ہیں تو وہ کھانا نہیں کھانا چاہتے, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ان کی ہائیڈریشن پہ توجہ نہ دیں. میک شیور کریں کہ آپ انہیں انف فلوئڈز جو ہیں وہ دیتے رہیں, انف ان کو جو ہے پیڈیا لائٹ, گیٹوریڈ کی صورت میں دیتے رہیں. اس کے علاوہ جو ٹریٹمنٹ موڈیلٹیز ہیں اس میں کامنلی جو ہے وارم لیکوڈز یا وارم فلوئڈز جو ہیں, جس طرح بچپن میں اگر آپ کو یاد ہو تو ہماری جو نانی اماں وغیرہ ہمیں یخنی وغیرہ سوپس جو ہیں دے آر ریئلی یوزفل کہ ایک تو آپ کو وہ سوپ کے اندر انرجی کا سورس مل رہا ہے اور دوسرا اس کے اندر الیکٹرولائٹس کی کمی آپ کی باڈی کے اندر نہیں ہوگی. سو سوپس, وارم فلوئڈز, قہوہ جو شاندہ اوور دا کاؤنٹر میں ہربل سپلیمنٹس کانٹرا انڈیکیٹڈ نہیں ہیں, یو کین ٹرائی دیم آؤٹ.
وائٹامنس میں وائٹامن سی ایک ایسی ہے کہ اگر بچہ پہلے سے لے رہا ہو ملٹی وائٹامن اور اس کے اندر وائٹامن سی 200 ملی گرامز ہے تو وہ ڈیوریشن آف کولڈ کو شورٹن کر سکتی ہے. لیکن ایک دفعہ کولڈ ہو جائے تو پھر وائٹامن سی کا اتنا زیادہ رول نہیں. کامن وائٹامن سی کے سورسز ونٹر کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ مالٹا، کینو، سنترا، یہ جو سٹرس فروٹس ہیں ان کے اندر وائٹامن سی خوب پائی جاتی ہے. تو اگر آپ سٹرس فروٹس ہیں تو وہ آپ بچوں کو دے سکتے ہیں اور یہ ڈیوریشن آف کولڈ جو ہے اس کو کم کر دے گا. اس کے علاوہ ہمارے جو معاشرے میں ہے کہ جو سینے کی مالش کی جاتی ہے وکس ویپر اب اور اس قسم کی چیزوں سے. سو ایویڈنس بیسڈ میڈیسن ڈز ناٹ ریکمینڈ، جو ریسرچ ہوئی ہے اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ کوئی بھی ایڈیشنل بینیفٹ نہیں دیتے. صرف دا پیرنٹس فیل بیٹر اور یہ جو ہے وہ نسل در نسل نانی دادی سے یہ چیزیں جو ہے ٹرانسمٹ ہوتی ہیں کہ بھئی وکس ویپر اب سے یا کوئی بھی ایسا آئل ہے اس سے سینے کی مالش کرو اور اس سے کولڈ سمٹمز جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے. ایکسکیوز می. تو ایویڈنس بیسڈ میڈیسن ڈز ناٹ شو اینی بینیفٹ آف دیز ٹریٹمنٹ موڈیلٹیز. ان چیزوں سے کوئی بھی فائدہ نہیں ہوتا. یہ صرف آپ کے پرسنل تھاٹ پروسیس کے لیے اور میں نے وکس لگا دی بچہ جو ہے وہ صبح تک ٹھیک ہو جائے گا، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو یہ کامن ٹریٹمنٹس ہیں جو کہ ہیں. اور جس طرح میں نے مینشن کیا کہ فیور عموماً 1 2 3 دن میں چلا جاتا ہے. اگر فیور ایک دفعہ چلا گیا اینڈ اٹ ری اپیئرز کہ بھئی اب یہ کیا ہے، تو لاٹ آف ٹائمز وائرل انفیکشنز کے بعد سپر ایڈڈ بیکٹیریل انفیکشن ہونے کا خطرہ ہے، کیونکہ وائرسز کے اندر ٹیمپرریلی آپ کی امیونٹی جو ہے وہ مصروف ہو جاتی ہے اور وہ وائرس سے لڑنے میں، اور اس موقع پہ بیکٹیریا کو موقع مل جاتا ہے کہ وہ اٹیک کرے. کان کا انفیکشن ایسا ہے جو کہ 1/3 بچوں کے اندر ہو سکتا ہے. اپ ٹو 10 to 20% آف دوز پیشنٹس کو بیکٹیریل ہوگا اور ان کو ٹریٹمنٹ کی ضروری ہے. تو اس لیے اگر 2-3 دن میں بخار چلا گیا اور چوتھے 5ویں دن بخار دوبارہ ری اپیئر ہوا ہے تو اس صورت میں آپ نے بچے کے کان چیک کروانے ہیں اور میک شیور کہ آپ کا پرووائڈر جو ہے وہ کان کو آٹوسکوپ سے، جو کہ ایک اسپیشل انسٹرومنٹ ہے جو کان میں ڈالتے ہیں، اس کے ساتھ ایک ٹیوب اور اس میں لائٹ ہوتی ہے، اسے آپ کے کان کے پردے کو دیکھیں. صرف ٹارچ لگانے سے کان کا پردہ نہیں آتا، ایک اسپیشل نظر نہیں آتا. اسپیشل انسٹرومنٹ، آٹو مینز ایئر، اسکوپ مینز جس طرح آپ دیکھیں اور اسکوپ سے آپ چیز دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ایئر انفیکشن. اس کے علاوہ سائنس انفیکشن اگر 10 دن سے زیادہ ہیں اور آپ کے فلو سمٹمز امپروو نہیں ہو رہے، تو کھانسی، نزلہ، زکام، بخار، تو آپ کو سائنس انفیکشن ہو سکتا ہے اور اس کے لیے ایکس رے کے ذریعے سائنس فلوئڈ نظر آ سکتا ہے اور آپ کو اینٹی بایوٹک کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اسی طرح یہ وائرس اگر نیچے جائے چیسٹ کے اندر تو یہ نمونیا کاز کر سکتا ہے. اگر بچے کا آپ دیکھیں کہ بخار ختم ہو گیا تھا اور دوبارہ بخار آ گیا اور وہ بچہ ورس ہو گیا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ایکس رے چیسٹ کر کے نمونیا کو رول آؤٹ کرنا بہت ضروری ہے. اور ایک جنرل رول آف تھم ہے جو کہ مینشن ہے ٹیکسٹ بکس میں کہ لک ایٹ دا چائلڈ وین دا فیور گوز اوے. بچے کو آپ دیکھیں جب آپ نے ٹائلینول دی اور اس کے بعد دیکھیں آپ کے بچہ کیسے بیہیو کر رہا ہے 2 گھنٹے بعد. اگر بچہ جو ہے بیک ٹو یوزول سیلف ہے جس طرح وہ نارملی ہوتا ہے اور کھیل کود میں لگ گیا ہے تو اٹ از ہائیلی لائکلی کہ یہ ایک وائرل انفیکشن تھا اور یہ وائرل انفیکشن ہے اور یہ کچھ دن میں چلا جائے گا. لیکن اگر آپ نے بخار کی دوائی دی اور 1-2 گھنٹے بعد بھی بچہ سک لکنگ ہے، کھانسی ہو رہی ہے اور بخار کی ایبسنس میں سانس کی رفتار تیز چل رہی ہے، جو کہ چھوٹے بچوں میں انڈر 60 ہو سکتی ہے، لیس دین 1 year، 1 to 3 years up to 50، اور 3 to 6 years 40 years سے above جا رہی ہے تو بھی آپ کو، اور 6 years سے above اگر 20 to 30 جا رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ سانس کی رفتار تیز ہے اور اس کو بچے کو نمونیا ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ جن بچوں کو دمے کی یا ایزما کی شکایت ہے ان کا ایزما یا دمہ جو ہے وہ ورس ہو سکتا ہے.
اس لیے فوری طور پہ اگر بچے کی سانس کی رفتار ہے یا آڈیبل ویز ہے، بعض اوقات جب بچے سانس لیتے ہیں تو سی ٹی کی آواز جو ہے اور بچوں کا ورک آف بریدنگ جو ہے وہ بچہ بہت تیزی سے سانس لے رہا، اور آپ اس کے چہرے کو دیکھیں گے تو بچے چہرے پہ اینشیسنس اور ریسپیٹوری ڈسٹریس نظر آئے گی. تو اس میں ان کی اگر ایزما کی ٹریٹمنٹس ہیں، انہیلرز ہیں، تو وہ آپ دیں گے تو اس سے بچے بہتر فیل کریں گے. سو ان اے نٹ شیل یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ کامن کولڈ بہت کامن ہے اور مختلف وائرسز سے ہو سکتا ہے، اور ایک وائرس سے اگر انفیکشن ہو جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کو امیونٹی ڈیولپ ہو گئی ہے، اور دوسری سیرو ٹائپس جو ہیں وہ کاز کر سکتی ہیں. لاٹ آف ٹائمز فلو ویکسین جو ہے لائف سیونگ ہے، کیونکہ بہت ساری اموات جو ہے فلو سے ہوتی ہیں، اسپیشلی ان چلڈرن اینڈ ایلڈرلی. لوگ کہتے ہیں جی میں نے تو فلو کا ٹیکہ لگوایا، مجھے پھر بھی زکام ہو گیا. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ وہ کسی اور وائرس سے ہوا، اور عموماً جن لوگوں نے فلو ویکسین لگوائی ہو یا ان کو کسی اور وائرس سے انفیکشن ہوا ہو، جو سبسیکوینٹ وائرل انفیکشن جو دوبارہ ہوگا وہ ریلیٹیولی مائلڈ ہوگا. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ کامن سمٹمز فلو کے کھانسی، کامن وائرسز کے جو سمٹم ہیں کھانسی، بخار، گلے میں درد، ٹائرڈنیس، ہیڈ ایک، کبھی کبھی وامٹنگ، کبھی ڈائریا، کبھی کبھی ریڈنیس آف دا آئی یا کنجنکٹیوائٹس بھی ہو سکتا ہے. کوئی اسپیسیفک ٹریٹمنٹ نہیں. انڈر ایج 1 نیزل کلیئرنس، نیزل سکشننگ گولڈ اسٹینڈرڈ ہے. میک شیور آپ کے پاس سافٹ بلب ہو جو کہ اوور دا کاؤنٹر مل سکتا ہے. سکشن چھوٹی مشین نیزل فریڈا وہ ہو سکتا ہے. اوور 1 ایئر دا ایویڈنس بیسڈ میڈیسن سیز کہ اوور دا کاؤنٹر کاف اینڈ کولڈ میڈیسنز ڈونٹ ہیلپ. انٹل 6 ایئرس آپ ان کو ہنی دے سکتے ہیں جو کہ طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہے. 6 اور 12 کے اندر بی کاشیس، یو کین یوز سنگل ایلیمنٹ کنٹیننگ کاف سپریسن جس میں ڈیکسٹرومیتھورفین ہو، اور 12 سے اوپر 18 ایئرس تک یا اڈلٹس میں بھی کاف سپریسنٹس کو بہت کیئرفلی یوز کریں. کامن موڈیلٹی سوپس ہیلپ کرتے ہیں. ہائیڈریشن از ویری امپورٹنٹ، اور وکس وغیرہ کا کوئی ایویڈنس بیسڈ میڈیسن نہیں ہے کہ وہ بتائے کہ وکس وغیرہ جو وہ ہیلپ کرتے ہیں. فیور ڈس اپیئر ہونے کے بعد دوبارہ آ جائے تو ریممبر ایئر انفیکشن ہو سکتا ہے، سائنس انفیکشن ہو سکتا ہے اگر سمٹمز 10 ڈیز سے زیادہ ہو گئے ہیں، سانس یعنی ایزما ورسن ہو سکتا ہے، اور نمونیا ہو سکتا ہے اگر فیور ڈس اپیئر ہو کے دوبارہ آ جائے، دوبارہ بخار بچے میں آ گیا، سانس کی رفتار تیز ہے فیور کی ایبسنس میں، تو آپ ذہن میں رکھیں کہ نمونیا چیسٹ ایکس رے سے رول آؤٹ ضرور کروائیں. امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے لرن کیا ہوگا. پلیز لائک بٹن کو پریس کریں، اس چینل کو سبسکرائب کریں اور لوگوں سے شیئر کریں تاکہ اگر کسی کو یہ انفارمیشن ملے. خصوصی طور پہ 1 ایئر سے ینگ بچے، پاکستان میں انفینٹ مورٹیلٹی ریٹ بہت ہائی ہے، اور کامن جو پرابلمز ہیں وہ ریسپیٹوری انفیکشنز ہیں، اور ان کے اندر اگر لوگوں کو یہ معلومات ملے گی تو یہ صدقہ جاریہ ہوگا، اور میرے ساتھ ساتھ آپ بھی اس ثواب میں شریک ہوں گے. اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو، ہمارے گناہوں کی بخشش کرے اور ہم سب کو راہ راست پہ رکھے اور قیامت کے دن اپنے نیک بندوں کے ساتھ اٹھائے. میری طرف سے السلام علیکم، اللہ حافظ، اور اللہ تعالیٰ آپ کی فیملیز کو اور آپ کو حفاظت میں رکھے. دس از ڈاکٹر غفران بابر فرام کڈز ہیلتھ کارنر. اللہ حافظ.